حضرات اسی طرح سے شرک کی جو صورتیں ہمارے دلوں میں اور ہماری زندگیوں میں داخل ہو چکی ہیں اس میں سے کہ بدشگونی کا عقیدہ بدفعلی کا عقیدہ جسے دوسرے الفاظ میں عام الفاظ میں اگر بولیں نحوست کا عقیدہ کسی جگہ کو منحوس سمجھنا کسی چیز کو منحوس سمجھنا کسی مہینے کو منحوس سمجھنا کسی دن کو منحوس سمجھنا یہ سب وہ عقائد تھے جو کبھی مشرک قوموں میں تھے آج نعوذ باللہ آپ دیکھیں گے یہ سب عقائد مسلمانوں میں آ گئے جا رہے تھے سامنے سے کالی بلی کراس کر گئی فوراً واپس ہو جاتے کالی بلی چلی گئی اب تو سفر جو ہے سکسس نہیں ہوگا گھر پہ الو نے بیٹھ کے آواز کر دیا الو بیٹھ کے پکار دیا کہتے ہیں کوئی حادثہ ہوگا الو ہمارے گھر پہ بیٹھ کے پکار دیا ہے شادی ہوئی نئی نویلی دلہن گھر آئی اور شادی کے فوراً بعد گھر میں کوئی حادثہ ہو گیا کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا کسی کا انتقال ہو گیا بولتے ہیں یہ جو دلہن بن کے آئی ہے وہ نحوست آئی ہے اسی لیے اب تک ہمارے گھر میں کوئی حادثہ نہیں تھا جب تک یہ شادی ہوئی ہے ہمارے گھر میں حادثوں کا سلسلہ شروع ہے کبھی لڑکے کے ساتھ یہ تصورات کبھی لڑکے کے ساتھ یہ تصورات کہ شادی کے بعد جب سے اس کے قدم ہمارے گھر آئے ہیں منحوس قدم ہیں یہی وجہ ہے کہ تب سے حادثات ہو رہے ہیں اطیرت و شرکن پیارے نبی نے تکرار کے ساتھ فرمایا کہ بدفعلی کا عقیدہ نحوست کا عقیدہ یہ شرک ہے وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِزُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَيُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِ خیر بھی شر بھی سب کچھ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے ہمیں بھلائی پہنچتی ہے اسی کے حکم سے ہمارا نقصان ہوتا ہے اسی کی اذن اور اجازت سے لہذا بھلائی پہنچتی ہے اس کا شکر ادا کرو نقصان ہوتا ہے اسی کی جانب رجوع کرو اس کے نقصان کی تدارک کی سبیلیں اسی کی جانب رجوع کر کے ڈھونڈو یہ بدفعلی کا عقیدہ نحوست کا عقیدہ ہمارے گھرانوں میں بہت سر چڑھ کے بول رہا ہے ہماری زندگی کے بہت سارے فیصلے ہم کرتے ہیں اور بہت سارے فیصلے ہم بدلتے ہیں اسی نحوست کے عقیدے کو لے کر بدشگونی اور بدفعلی کے عقیدے کے سبب حضرات شرک جن صورتوں